बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जेल की सलाखों के पीछे खड़ा इस शेर की मानत था जो बस इस चीज़ का मुंतज़िर था कि उसे आज़ाद कर दिया जाए और फिर वो अपने दुश्मनों पर बल पड़े। मुझे मेरे भाई ने जब रिहाई की खबर सुनाई तो मैं मुस्कुराया भी नहीं था। मेरे माथे के बल मज़ीद गहरे हो गए। मुझे सलाखों के पीछे से निकाला गया तो मेरा छोटा भाई आगे बढ़कर मेरे गले लग गया था। वो कहने लगा, भाई ये कानूनी जंग मेरे लिए बहुत मुश्किल साबित हुई। मैंने दांत पीस कर कहा कि मैं इन तमाम मुश्किलात का हिसाब इन लोगों से ज़रूर लूँगा जिन्होंने मुझे यहाँ तक पहुँचाया, फिर चाहे मुझे दोबारा जेल ही क्यों ना आना पड़े। मेरी बात सुनकर मेरे भाई ने मेरे आगे हाथ जोड़ दिए। वो कहने लगा, खुदा का खौफ करे भाई, मैं पहले ही बहुत तन्हा हूँ, मुझे मज़ीद तन्हा मत कीजिए। अब तक की ज़िंदगी तो इस उम्मीद पर गुजार ली कि मुझे यकीन था कि आप एक ना एक दिन रिहा होकर बाहर आ जाएंगे, मगर आप मुझे दोबारा से दुख मत दीजिए। मैंने शर्जील के कंधों पे हाथ रखा और बोला, मर्द का बच्चा बन, मर्द का। वो मुझे घर लेके जाना चाहता था, जबकि मैंने शर्जील से दरख्वास्त की कि वो मुझे रास्ते में ही उतार दे। शर्जील बोला, भाई आप क्या इरादा रखते हैं? मैं कभी भी आपको रात के इस पहर तन्हा नहीं छोड़ सकता। अब घर आए, सब आपके मुंतजर है। मैं बोला, मेरी माँ भी मुंतजर है। शर्जील की आंखों में आंसू आ गए। तब मैं बोला कि अपनी माँ से मिलना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि सिर्फ मैं और मेरी माँ, हम दोनों कुछ गुजरे वक्तों की बातें करें। आज की रात मेरी माँ के नाम तुम घर जाओ और मुझे कब्रिस्तान छोड़ दो। शर्जील कहने लगा, मगर भाई मैं आपको यूं छोड़कर कैसे जाऊं? अब मुझे गुस्सा आ गया। मैं बोला, शर्जील मैं पुलिस की कैद से रिहा हो गया हूं, लेकिन अब तुम मुझे कैद मत करो, मुझे मेरी ज़िंदगी जीने दो। बात सुनो, मैं अपनी माँ से अपने दिल के दुख कह देना चाहता हूँ और फिर रात के अंधेरे में कब्रिस्तान की मिट्टी तले इन गमों को दफन करके आ जाऊँगा। मैं किसी के सामने कमज़ोर नहीं पड़ना चाहता, ताकि मैं ये भी नहीं चाहूँगा कि मेरा छोटा भाई मेरी आंख से बहते हुए आंसू को देख ले। ज़िंदगी में आखिरी बार रोना चाहता हूँ और फिर मैं सबको दिखा देना चाहता हूँ कि शेर आ गया। शदीद शिशोपन का शिकार था, लेकिन फिर उसने मुझे छोड़कर जाने का फैसला कर लिया। वो मुझे कब्रिस्तान के बाहर उतार कर जाने लगा तो मैंने इसका हाथ पकड़ लिया और बोला, माँ की कब्र तो दिखा दो। शर्जील मुझे कब्रिस्तान के बीचों बीच ले गया। एक जगह वो रुक गया, फिर कहने लगा, भाई ये अम्मी की कब्र है, आपको याद करते करते चल बसी। मैंने सर हिला दिया और जैसे ही शर्जील कब्रिस्तान से बाहर निकला, मैंने खुद को अम्मी की कब्र पर गिरा लिया। मेरी आंखों के सामने वो मंजर घूम गया जब मुझे पुलिस पकड़कर वैन में बिठा रही थी और मेरी माँ मेरे पीछे पीछे भाग रही थी। वो मिन्नत कर रही थी, मेरे बच्चे को छोड़ दो, मगर उनकी किसी ने नहीं सुनी। मेरी माँ मेरे लिए रोती रही, तड़पती रही। उसने सबके सामने हाथ जोड़े, मगर वो मुझे जेल जाने से बचा ना पाई। 1 साल तक मेरी वालदा जेल में मुझसे मुलाकात के लिए आती रही। वो जब भी मुझसे मिलने के लिए आती, मेरा सदका देती, मेरी नज़र उतारती तो मैं हंस देता और कहता, अम्मी आपके लाल को तो नज़र लगी हुई है, जब भी तो कैद काट रहा है, आप नज़र उतार कर क्या करेंगी? अम्मी फूट फूट कर रोने लगी और वो यही कहती कि मैं तुम्हें कैद में नहीं रहने दूंगी। मेरा मुकदमा अदालत में चल रहा था। अम्मी ने मेरी रिहाई के लिए बहुत महंगा वकील किया था, अपना सारा सोना भी बेच दिया और ज़मीनें भी। 1 साल तक ये मुकदमा चला और फिर फैसले का दिन आन पहुंचा। मेरे घर वाले बहुत खुश थे। अम्मी कहने लगी कि बिलाल, तुम जिस दिन से जेल से बाहर आए, मैं तुम्हारी बारात ले जाऊंगी। मैं मुस्कुरा देता। अदालत ने अपना फैसला सुना दिया और मुझे मौत की सज़ा सुना दी गई। अम्मी ने जब ये फैसला सुना तो अपने कानों पे हाथ रख लिया, वो दाढ़े मार मार के रोने लगी थी। वो कहने लगी कि ऐसा नहीं हो सकता, मेरे बिलाल को सजाए मौत नहीं हो सकती। इसकी बड़ी जवानी है और कोई देखे मेरा कड़ियल जवान बेटा कितना प्यारा है, इसकी ये उम्र मरने की तो नहीं है। अम्मी ऐसी बातें करती है। कमरा अदालत में चकरा कर गिर गई। मेरे दिल पर गूंसा सा पड़ा था। मैं भाग कर अम्मी के पास जाना चाहता था, मगर पुलिस वालों ने मेरी हथकड़ी को जकड़ा हुआ था। मैं लाख चाहने के बावजूद अपनी माँ के पास नहीं जा सका। अम्मी को हॉस्पिटल ले जाया गया, मुझे इनकी कोई खैर खबर न मिली। यह दिन जेल में मेरे लिए बहुत बुरा गुजरा था। मुझे अपनी ज़िंदगी या मौत की बिल्कुल भी फिक्र नहीं थी। मैं तो अपनी माँ की खातिर परेशान था। समझ नहीं आ रहा था कि अब क्या होगा, कि कोई मुझे आकर मेरी माँ के बारे में बता दे। मैंने पुलिस वालों से अपनी माँ के मुतल्लिक इस्तफसार किया था। तब मुझे बताया गया कि मेरी वालदा का इंतकाल हो गया, इन्हें हार्ट अटैक आया था, मगर वो जान भर ना हो सकी। शाम 5 बजे मेरी माँ का जनाजा था। मेरे भाई ने पुलिस में दरख्वास्त की कि मुझे जनाजे में शिरकत की इजाज़त दी जाए। मुझे नहीं मालूम कि मुझे यह इजाज़त क्यों नहीं दी गई। मेरी माँ को कब्र में डाल दिया गया, लेकिन मैं इसे कंधे देने के लिए भी ना चाह सका। उस दिन मैंने खुद से वादा कर लिया कि मैं अपनी माँ के
قاتلوں سے انتقام لے کے ہی رہوں گا۔ تب سے میں نے یہ کوشش شروع کر دی کہ مجھے رہائی مل جائے۔ اس سے پہلے تو مجھے رہائی کا کوئی شوق نہیں تھا۔ میں نے اپنے بھائی سے کہا کہ میرے لیے کوشش کرے کہ میری سزا معاف ہو جائے۔ میرے چھوٹے بھائی نے ہمت کی اور میرا مقدمہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ میری موت کی سزا کینسل ہوگی، مگر مجھے قید با مشقت کی سزا ابھی کاٹنا تھی، اور اسی وجہ سے آج میں 10 سال بعد جب رہا ہو کر آیا تو امی کی قبر پر گر گیا ہوں۔ میری آنکھوں سے آنسو نہیں رک رہے تھے۔ میری ماں تو بلا وجہ ہی ماری گئی۔ میرا خون کھولنے لگا۔ میں نے سوچا کہ یہی بہتر وقت ہے مجھے اپنے دشمنوں سے انتقام لینے کا۔ میں جلدی سے اٹھا اور آنسو صاف کر کے امی کی قبر کی مٹی اپنے مٹھی میں بھانپ لی تھی اور بولا، امی، آپ کو بے موت مارنے والوں کو میں ایسا ذلیل کروں گا کہ وہ عمر بھر یاد رکھیں گے۔ میں اٹھ کر کھڑا ہو گیا، قبرستان سے باہر نکل گیا۔ میں نے جیل کے اندر رہتے ہوئے بھی اپنے دشمن کی پوری خبر رکھی تھی۔ مجھے علم تھا کہ کس شخص نے میری مخبری کی اور پولیس مجھے پکڑ کر لے گئی تھی۔ مجھے اس شخص کی رہائی کے متعلق بھی علم تھا۔ میں اس کے ڈیرے تک جا پہنچا۔ وہاں پر کئی آدمی کھڑے پہرا دے رہے تھے، مگر مجھے معلوم تھا کہ اندر کیسے جانا ہے۔ میں اگوی دیوار سے چھلانگ لگا کر اپنے مخبر اویس کے ڈیرے کے اندر داخل ہو گیا۔ وہاں مکمل طور پر خاموشی تھی۔ میں نے یہی سوچا تھا کہ اویس کو اگلے جہاں پہنچا دوں گا۔ میں نے دیکھا کہ اویس اور اس کی بیوی ڈیرے کے صحن میں ہی چارپائی ڈال کر سو رہے تھے۔ میں کھڑا اس کے چہرے کی جانب دیکھ رہا تھا۔ مجھے اویس سے بڑی کراہت محسوس ہو رہی تھی، جبکہ اس کی بیوی نے اپنا منہ کمبل میں چھپایا ہوا تھا۔ اس شخص کی وجہ سے میری زندگی کے 10 سال ضائع ہو گئے تھے اور میری ماں بھی چل بسی تھی۔ میں نے اپنی جیب سے وہ آلہ نکالا جو اویس کا کام تمام کر سکتا تھا، مگر تب بھی کسی نے آگے بڑھ کر میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ میں نے غور سے دیکھا تو وہ ایک جوان لڑکی تھی۔ اس نے میرے آگے ہاتھ جوڑ دیا اور بولی، میرے ابو کو کچھ مت کہو، تمہیں ہماری حویلی سے جو کچھ چاہیے تم لے جا سکتے ہو۔ وہ لڑکی شاید مجھے چور سمجھ رہی تھی۔ تب میں نے اس لڑکی کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ مجھے ایک لمحہ نہیں لگا تھا یہ طے کرنے میں کہ اویس کو نہیں ماروں گا۔ میں اسے جیتے جی تڑپا کر موت کی بھیک مانگتے ہوئے دیکھنا چاہتا تھا، بالکل ویسے جیسے میں ہر روز مرتا ہر روز جیتا تھا۔ میں نے اویس کی بیٹی کو اغوا کر لیا اور اپنے ساتھ لے گیا۔ میرے پاس بھی ایک ڈیرا موجود تھا۔ میں نے اس کم عمر لڑکی کو اس کمرے میں پھینک دیا۔ میں اپنے انتقام میں بالکل اندھا ہو چکا تھا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اس لڑکی کی عزت خراب کر دوں گا اور پھر اس لڑکی کو اس کے باپ کے ڈیرے کے سامنے پھینکاؤں گا۔ جب وہ اپنی بیٹی کو دیکھے گا تو وہ نہ زندوں میں رہے گا اور نہ ہی مردوں میں رہے گا۔ وہ لڑکی زور سے دروازہ پیٹ رہی تھی اور فریاد کر رہی تھی کہ مجھے اس کمرے سے نکالو، جبکہ میں باہر کھڑا یہی سوچ رہا تھا کہ اب میں کیا کروں اور مجھے کیا کرنا چاہیے۔ کیا مجھے وہ سب کر دینا چاہیے جو میں سوچا بیٹھا تھا، یا مجھے پھر خدا کا خوف کرنا چاہیے؟ میں یہ کچھ سوچ رہا تھا، لیکن بڑھتی دستک نے میرا دھیان اپنی طرف کر لیا تھا۔ اسی میں جلدی سے دروازہ کھول کے کمرے میں داخل ہو گیا۔ یہ دیکھ کر تو میں حیران رہ گیا کہ وہ لڑکی جو تھوڑی دیر پہلے دروازہ پیٹ رہی تھی اور وہ نماز پڑھی تھی۔ مجھے اس کے لیے ہنسی آ گئی۔ میں بولا کہ اب تم یہ ڈرامہ کر کے چاہتی ہو کہ میں تمہیں چھوڑ دوں؟ تمہارے باپ نے جو میرے ساتھ کیا اس کا بدلہ تم سے نہ لوں۔ تم اسلام کو بیچ میں لا رہی ہو، مگر یہ تم سوچ لو کہ جب تمہارے باپ نے مجھ پہ رحم نہیں کیا تو میں تم پر کیسے رحم کھاؤں گا؟ میں تمہارے ساتھ وہ سلوک کروں گا کہ اویس کی 7 نسلیں یاد رکھیں گی۔ اس نے میرے سامنے ہاتھ جوڑے کہنے لگی کہ میں نہیں جانتی کہ میرے باپ نے تمہارے ساتھ کیا کیا۔ میں اس وقت تم سے اپنی عزت کی بھیک مانگ رہی اور مجھے کچھ مت کہنا، مجھے یہاں سے جانے دو۔ میں نے نفی میں سر ہلا دیا اور بولا، آج اپنی ایک ایک اذیت کا بدلہ تم سے لوں گا، پھر جب تمہارا باپ تمہیں دیکھے گا تو میرے دکھوں کا ازالہ ہوگا۔ وہ لڑکی رونے لگی اور بولی، میرے باپ نے جو کیا وہ جانے اور تم جانو، میرا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے، مجھے چھوڑ دو۔ میں ہنسنے لگا اور بولا، ہرگز نہیں۔ اس وقت مجھ پر شیطان حاوی تھا۔ مجھے یہی لگ رہا تھا کہ اب اس لڑکی کا دیوتا میں ہی ہوں، میں جو چاہوں گا وہی ہوگا، کوئی بھی اس لڑکی کو مجھ سے بچا نہیں پائے گا۔ تب بھی اس لڑکی نے اپنے سر سے دوپٹہ اتار کے پھینک دیا اور میری جانب بھاگ کر آئی۔ یہ آج سے 10 سال قبل کی بات ہے۔ میری شادی کے دن طے پا گئے تھے۔ میں جس لڑکی سے محبت کرتا تھا وہ مجھے مل گئی تھی، کیونکہ میں خوب تھا اور اچھے گھرانے سے بھی تعلق بھی رکھتا تھا۔ وہ لڑکی بھی مجھے پسند کرتی تھی، اس لیے یہ ووٹ میرے حق میں ہو گیا۔ لیکن اس لڑکی یعنی کہ ختیجہ کے چچا کا بیٹا بھی اسے پسند کرتا تھا اور اسے شادی کرنے کا خواہشمند تھا۔ جب انہوں نے ختیجہ کا رشتہ مانگا تو اس کے والد نے اپنے بھائی کو دینے سے انکار کر دیا اور کہا کہ میں تو اپنی بیٹی کا رشتہ پہلے سے طے کر چکا ہوں۔ ختیجہ کا چچا کزن میرے پاس آیا تھا۔ اس نے مجھے ڈرانے دھمکانے کی کوشش کی اور یہی کہا تھا کہ میں تمہیں ختیجہ کو کبھی حاصل نہیں ہونے دوں گا۔ میں نے کہا کہ تم جو کچھ کرنا چاہتے ہو کر لو،
ختیجہ آج بھی میری اور کل بھی میری ہے۔ میں شادی کی تاریخ طے ہو گئی، مٹھائیاں اور کارڈ بڑھ چکے تھے، یہاں تک کہ شاپنگ بھی ہو چکی تھی۔ مہندی کی رسم بڑے دھوم دھام سے ہو گئی تھی، پورا گاؤں مدعو تھا، سب کچھ بہت اچھے سے ہو گیا تھا۔ اب ساری رات میں ستاروں کو گنتے ہوئے گزار رہا تھا۔ مجھ سے انتظار کرنا مشکل ہو گیا تھا کیونکہ میری محبوبہ ختیجہ صبح میرے نکاح میں آ جائے گی۔ وہ میرے اس گھر میں آ رہی تھی، میری ماں کی خدمت کرے گی، مجھ سے پیار کرے گی، میرے کمرے کی رونق بڑھا دے گی۔ یہ وقت کاٹے نہیں کٹ رہا تھا، مجھے تو لگتا تھا کہ ایک دن صدیوں سے بھاری ہو گیا۔ خیر صبح سویرے ہی ہمارے گھر میں بارات کی تیاریاں شروع ہو گئی۔ میں نے بھی اپنے دولہے والا لباس پہنا ہوا، میں بھی انتہا خوش تھا۔ ہم نے بارات کی تیاری کی اور ساتھ ہی ڈول وغیرہ کا انتظام کیا ہوا تھا، بینڈ باجے، ڈول اور رقص تھا، مگر میں نے اپنی بارات والے دن کسی کو بھی پستول چلانے کی اجازت نہیں دی۔ مجھے پتا تھا کہ خوشی کے موقع پہ ایسی حرکتوں سے باز رہنا چاہیے۔ مجھے علم نہیں تھا کہ کب اور کس نے ہوائی فائرنگ شروع کر دی، اور اس ہوائی فائرنگ کی زر میں آ کر 2 راہی بے موت مارے گئے تھے۔ میں تو ہکا بکا ہی رہ گیا تھا۔ ادھر ادھر باراتی بھاگنے لگے، میں بہت پریشان تھا اور پریشانی کا عالم تھا۔ میری ماں نے مجھ سے کہا کہ تم بھی آگے پیچھے ہو جاؤ بلال، نہیں تو پولیس تمہیں پکڑ لے گی۔ میں نے ان سے کہا کہ جب میں اس کام میں حصے داری نہیں تو پولیس مجھے کیوں پکڑے گی؟ امی نے کہا کہ تمہیں معلوم ہے اس ملک کا قانون اندھا ہے، میں جیسے کہہ رہی ہوں تم ویسے ہی کرو۔ میں نے امی کی بات مان لی اور میں بھی غائب ہو گیا۔ 2 دن میں گاؤں سے دور رہا۔ مجھے پتا چلا کہ پولیس مجھے ڈھونڈتی پھر رہی ہے، کسی نے میرے خلاف FIR کٹوا دی۔ مجھے امی نے کہا کہ کچھ بھی ہو جائے تم گاؤں واپس مت آنا، جب یہ سارا معاملہ رفع دفع ہو جائے گا تو پھر میں تمہیں بلا لوں گی اور اب ہم تمہاری رخصتی سادگی سے کروا لیں گے۔ میں نے امی کی بات مان لی۔ میں گاؤں سے بہت دور تھا، شہر میں اپنے ایک دوست کے گھر جا کے چھپ گیا۔ میرا دوست کام پر گیا ہوا تھا، میں اکیلا ہی گھر پر موجود تھا۔ تب کسی نے دروازے پہ دستک دی۔ میں باہر نکل کر دروازہ کھولا تو دیکھ کے حیران رہ گیا، سامنے تو پولیس کھڑی تھی، ان کے ہاتھوں میں میری گرفتاری کے وارنٹ موجود تھے۔ میرا دل دہک کے رہ گیا، مگر پھر بھی امید تھی کہ اگر پولیس مجھے پکڑ کے لے بھی جائے تب بھی میں بے گناہ ہوں، میں بے قصور ہوں، مجھے چھوڑ دیا جائے گا۔ پولیس مجھے اپنے ساتھ لے گئے، مگر حیرت تو مجھے تب ہوئی جب میرے علم میں یہ بات آئی کہ مجھ پر 302 کا پرچہ کیا گیا اور جس پستول کی گولیوں سے راہگیر قتل ہوئے تھے وہ پستول بھی میرے ہی حصے میں ڈال دی گئی تھی، اور یہ کہا تھا کہ میں نے بارات میں ہی ذاتی انارکی کی وجہ سے ہی 2 نہتے آدمیوں کو قتل کر دیا۔ میں تو حیران ہی رہ گیا۔ خیر کچھ دنوں بعد میرا بھائی شرجیل مجھ سے ملنے آیا تو اس نے مجھے کہا کہ بھائی آپ کی مخبری اویس نے کی۔ اویس میرے ہونے والے بیوی کا چچا زاد تھا، وہ اس کے عشق میں گرفتار تھا، مگر ختیجہ اسے پسند نہیں کرتی تھی، اس لیے اس نے یہ سارا کھیل رچایا تھا۔ اب مجھے سمجھ آ گئی کہ میری بارات میں اچانک سے پستول کہاں سے آ گئی، یہ بھی اویس کا ہی رچایا ہوا ڈرامہ تھا۔ اس نے یہ اپنے کسی آدمی کو اس مقصد کے تحت میری بارات میں بھیجا اور وہ پستول اور قتل میرے سر پہ ڈال دیا گیا۔ میری امی پر امید تھی کہ تم جیل سے باہر آ جاؤ گے کیونکہ تم بے قصور ہو۔ مجھے بھی یہی لگتا تھا، ابھی ہمارے ملک کا قانون اتنا بھی اندھا نہیں ہوا کہ ایک بے قصور کو سزا دے دی جائے۔ مگر جب میں سماعت میں جاتا تو خود حیران رہ گیا کیونکہ میرا مخالف وکیل ایسے ایسے دلائل بیان کرتا کہ مجھے بھی خود پہ شک ہونے لگا تھا کہ کہیں سچ میں یہ قتل میں نے تو نہیں کیا۔ خیر امی نے پھر بھی مجھے دلاسا دیا اور کہا کہ تمہیں یہاں سے نکلوا کے ہی رہو گے۔ مجھے بھی اپنے خدا پہ پورا بھروسہ تھا اور میری وہ مدد کرے گا، جب میں بالکل بے گناہ ہوں تو مجھے یہ سزا کاٹنے نہیں دے گا۔ 1 سال میرا مقدمہ چلتا رہا اور پھر مجھے سزائے موت سنا دی گئی۔ یہ بات سن کے تو میں دنگ ہی رہ گیا، مجھے صحیح سے اپنی موت کا غم منانے کا بھی وقت نہیں ملا کیونکہ میری ماں تو میرے مرنے کی خبر سنتے ہی مر چکی تھی۔ خیر میں نے اپنے سامنے کھڑی لڑکی کو دیکھا، اس نے اپنی چادر میرے پیروں میں رکھ دی۔ وہ کہنے لگی کہ تم مجھے چھوڑ دو، میرے باپ نے جو کیا اس کی سزا مجھے مت دو۔ وہ یہی سب باتیں کر رہی تھی جب میں نے اس سے کہا کہ میں تمہاری سزا طے کر چکا ہوں، میری زندگی کے 10 سال حوالات کی نظر ہوئے ہیں، میں نے اپنی جوانی کے ایام کال کوٹھی میں گزارے ہیں، اب میں تمہارے باپ کو جیتے جی موت کا مزہ چکھانا چاہتا ہوں۔ میں نے اس لڑکی کا بازو زور سے پکڑا اور اسے ایک جھٹکے سے بیڈ پہ پھینک دیا، اور میں غصے سے دھاڑتا تھا کہ اب کوئی جو اویس کی بیٹی کو بچا لے۔ وہ لڑکی کہنے لگی تم یہ سب کر کے پھر بھی جیل میں چلے جاؤ گے، پہلے 10 سال تو میرے باپ کی وجہ سے گزارے، باقی کی زندگی میری وجہ سے جیل میں گزارنا چاہتے ہو۔ پہلے تو چلو تمہارے پاس یہ جواز تھا کہ تم لوگوں کو کہہ سکتے تھے کہ تم نے قتل نہیں کیا، لیکن اب تم کیا کہو گے جب ایک لڑکی کی عزت کو نیلام کر کے جیل میں جاؤ گے؟ تم کیا کہو گے؟ لوگ تم پر تھوکیں گے۔ میں اس کی بات سن کر 3 سال پرانی یاد میں کھو گیا جب میں
जेल में था और मेरे साथी बैठे हुए थे। तो एक कैदी हमारे पास से गुजरा। एक आदमी ने बताया ये लड़का जेल से बाहर किसी लड़की की इज्जत खराब करके आया। ये बात सुनकर हम चारों दोस्तों को बड़ा गुस्सा आया। मैं उठ खड़ा हुआ और मैंने इसके मुंह पे जोरदार थप्पड़ दे मारा और बोला कि तुम्हारी यही मर्दानगी है? क्या तुमने किसी की इज्जत खराब करने से पहले ये नहीं सोचा कि वो भी जीती जागती इंसान है, एक मुकम्मल लड़की है, इसकी मर्जी को मद्देनजर रखना चाहिए। कोई अपनी हवस पूरी करने के लिए किसी जीते जागते इंसान के साथ ज़बरदस्ती कैसे कर सकता है? तुम्हें ज़रा ख्याल नहीं आया कि तुम ये क्या करने जा रहे हो? वो लड़का आंखें झुकाए खड़ा था। वो भी अच्छे से जानता था कि उसने बहुत घटिया हरकत की है। मैं जैसे जैसे लड़की की शक्ल देख रहा था मुझे गुस्सा आता जा रहा था। मैंने इसके मुंह पे गुस्सा दे मारा। मेरी तकदीर, मेरे चारों दोस्त भी उठकर खड़े हो गए और उन्होंने भी इस लड़के को मार मार कर अधमुआ कर दिया था। शायद वो हमारी मार से ही मर जाता अगर पुलिस वाले बीच बीच में ना आते। मुझे ऐसे लोगों से शदीद नफरत थी। जेल में जब भी कोई ऐसा कैदी आता तो सारे कैदी इसके साथ बहुत बुरा सलूक करते, उसको उठते बैठते बातें सुनाते और जिसका बात चलता इसको मार पीट भी देते। ये तो इंसानियत से गिरी हुई हरकत थी। कोई कैसे किसी की ज़िंदगी अपने मफाद की खातर ख़राब कर सकता है? भला मैं जब जेल में था तो मैंने यही सोचा था, और अगर मुझे रिहाई मिल गई तो मैं अपनी ज़िंदगी ऐसी लड़की को इंसाफ दिलाने में वक्फ कर दूंगा जो किसी की हवानियत का शिकार होगी। मुझे इस लड़की की आवाज़ ने माजी से निकाला। वो बोली, अगर तुम कहो तो मैं अपने बाप को सज़ा दिलवाने में तुम्हारी मदद करूँगी। मैंने नफ़ी में सर हिला दिया, बोला कि इसकी सज़ा का तमीन मैं कर चुका हूँ, इसे वही सज़ा दूंगा जो मैंने तय कर लिया। वो लड़की कहने लगी, मुझे बताओ मेरे बाप ने क्या किया, आखिर इसका जुर्म क्या है? तो मैंने बोला कि हाँ क्यों नहीं, मैं तुम्हारे सामने तुम्हारे बाप का कसूर रख देता हूँ ताकि तुम जब तक जिंदा हो अपने बाप से नफरत करती रहो। तब मैंने अपनी सारी ज़िंदगी की दास्तान इस लड़की को सुना दी। वो मेरी बात सुन के बिल्कुल हक्का बक्का रह गई। फिर वो कहने लगी कि जिस लड़की से तुम्हें प्यार था ना, उसका नाम क्या था? मैंने बोला कि उसका नाम खतीजा था। वो लड़की मेरे आगे आई और उसने मुझसे कहा कि बताओ, क्या तुम्हें मुझ में खतीजा की झलक नज़र नहीं आती? मैं इसके बात सुनकर हैरान रह गया और बोला कि क्यों, मुझे तुम में खतीजा की नज़र क्यों आएगी? वो कहने लगी, मैं खतीजा की बेटी हूँ। जब तुम्हें पुलिस गिरफ्तार करके ले गई थी तो मेरे बाप ने इससे शादी कर ली थी। मैं अवैस और खतीजा की बेटी हूँ। अगर तुम अवैस की बेटी समझ कर मुझसे बदला लेना चाहते हो तो फिर मुझे खतीजा की बेटी समझ के माफ़ क्यों नहीं कर देते, मुझे आज़ाद क्यों नहीं कर देते? आज मैं ये देखूंगी कि तुम्हारे दिल में मेरे बाप की नफरत है या फिर मेरी माँ के लिए ज़्यादा मोहब्बत। मैं इस लड़की की बात सुनकर बिल्कुल खामोश हो गया था। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ। मुझे पहले तो इसके साथ ये बुरा फेल नहीं करना चाहिए था, क्योंकि मुझे हैवानियत की सतह पर नहीं करना चाहिए था। जो शख्स भी किसी इंसान के साथ इसकी मर्जी के बगैर कोई गलत काम करता है तो वो हैवान से भी ज़्यादा बदतर होता है। मैं बल्कि यही कहूँगा कि वो शैतान का दोस्त होता है। मैं इस चीज़ के हक़ में बिल्कुल भी नहीं था। जबकि मैंने खतीजा का नाम सुना तो मैं 2 कदम पीछे हट गया। मुझे खुद पे गुस्सा आ गया कि मैं ये क्या करने जा रहा था। मैं खतीजा की बेटी के साथ ये सब कर सकता था? हरगिज़ नहीं। मैंने जल्दी से आगे बढ़ कर चादर उठाकर इस लड़की के सर पे दे दी और बोला, तुम मेरी तरफ से आज़ाद हो, आज जाओ। तुम्हें सुबह होने से पहले पहले तुम्हारी हवेली में छोड़ आऊँगा, यहाँ तक कि तुम्हारे बाप को ही पता ना चले कि तुम कहाँ थे और कहाँ रह कर आई हो। खदीजा की बेटी को उसके बाप की नज़र में गिरते हुए नहीं देख सकता था। मैंने इस लड़की को वापस ले जाकर इसके डेरे में छोड़ दिया और ख़ुद वापस घर आ गया था। मेरा दिल हर वक्त गमज़दा रहता। मेरा भाई हैरान था। वो कहने लगा, भाई आपको क्या हो गया? तो मैंने इसे सारी दास्तान सुना दी। इसकी आंखों में भी आंसू आ गए थे। वो कहने लगा, भाई आपको जिस दिन फांसी की सज़ा हुई थी और अम्मी का इंतकाल हुआ था उसी दिन खतीजा की बारात अवैस के घर चली गई थी। मैंने आपको ये सब नहीं बताया। मैं नहीं चाहता था कि आप ये सारी बात सुनकर टूट के रह जाएं। आपको तो पहले गमों से चूर चूर थे। आप तो पहले से गमों से चूर चूर थे। मैं आपको मज़ीद गम नहीं देना चाहता था। मैं चुप करके रह गया। चंद दिन गुजरे थे कि मुझे शर्जील ने आकर बताया कि आपसे कोई खातून मिलने के लिए आई है। मैं बड़ा हैरान हुआ, मुझसे कौन मिलने आया? शर्जील ने इस औरत को ड्राइंग रूम में बिठाया। मैं वहाँ गया तो मेरे सामने खतीजा बैठी। उसको देख के तो मैं दंग ही रह गया था। दिल चाहा कि फूट फूट कर रोने लगूँ। कहने लगी कि कैसे हो औलाद? मैंने अपनी आवाज़ पर जब्त किया कि कहीं कब कपा ना जाऊँ। अपने आंसू को पी लिया। मैं बोला, ठीक हूँ, तुम कैसी हो खतीजा? जब कहने लगी, खुद ही सोचो, अवैस जैसे शख्स की बीवी कैसी हो सकती है? मैं खामोश ही रहा। तो खतीजा कहने लगी, मुझे मेरी बेटी ने बताया उस दिन क्या वाक़या रूनमा हुआ। ये तो शुक्र है तुमने शैतान को गलबा पाने नहीं दिया और इंसानियत का
مان رکھا، اگر میری بچی کو کچھ ہو جاتا تو میں کیا کرتی؟ میں نے آگے بڑھ کر اس کے سر پہ ہاتھ رکھ کر بولا کہ جو شخص بھی کہتا ہے کہ میں نے غلط کام کیا فقط اس لیے کہ مجھ پر شیطان غلبہ پا گیا، تو وہ جھوٹ کہتا ہے۔ کوئی بھی کام غلط یوں اچانک نہیں ہو جاتا، اس کے لیے پوری پلاننگ کرنی پڑتی ہے، بہت کچھ سوچنا سمجھنا پڑتا ہے۔ ایسے لوگوں کا ٹھکانہ دنیا اور آخرت دونوں میں جہنم ہونا چاہیے۔ اللہ کا شکر ہے اس نے مجھے غلط حرکت سے بچا لیا۔ اس نے میرے آگے ہاتھ جوڑ دیا اور کہنے لگی اویس کو بخش دو۔ میں نے کہا بخش دیا۔ تب ختیجہ نے میری طرف دیکھا اور اس کی آنکھیں جھلک پڑی تھیں، میری آنکھوں سے آنسو گر پڑے تھے۔ پھر وہ اٹھ کر چلے گی۔ اس کے جانے کے بعد شرجیل میرے پاس آیا۔ اس نے کہا بھائی میں مانتا ہوں کہ آپ کی عمر اب کافی ہو چکی، شاید اب آپ اپنا گھر بسانا نہیں چاہتے ہوں گے، مگر امی کی بڑی خواہش تھی کہ آپ کی شادی کر دی جائے، مگر آپ کسی جوان یا کنواری سے شادی نہیں کرنا چاہتے تو آپ کسی بیوہ سے شادی کر لیں، تو آپ کسی بیوہ سے ہی شادی کر لیں، آپ کو ثواب ملے گی۔ اس کے بعد میں نے نوٹ کر لی، پھر اسے کہا کہ ہاں تو میرے لیے کسی مستحق کا رشتہ ڈھونڈو۔ میرے بھائی نے میرے لیے ایسی لڑکی کا رشتہ ڈھونڈا جس کا شوہر شادی کے تیسرے دن ہی انتقال کر گیا، اور لوگوں نے اس لڑکی پر منحوس کا ٹیکہ لگا دیا۔ میری شادی اس سے ہوگی اور میں اس کا بہت خیال رکھتا ہوں۔ میں نے فلاحی کاموں میں اپنا دھیان دینا شروع کر دیا اور میری زندگی اب ڈگر پہ آ گئی۔ میں اللہ کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا۔